السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے چینل طب قاسمی پر آپ کا استقبال ہے۔ امید ہے تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور جہاں کہیں بھی ہوں گے ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ میرا نام عبد القادر، میں قصبہ کرانہ ضلع شاملی یو پی میں پریکٹس کرتا ہوں۔ دوستو، آج ہم آپ کو انتشار و امساک کا نسخہ بتا رہے ہیں۔ آپ نے بہت سارے انتشار و امساک کے نسخے استعمال کیے ہوں گے، بہت ساروں کو فائدہ ہو گیا ہوگا، بہت ساروں کو فائدہ نہیں ہوا ہوگا، وہ مایوس بھی ہو گئے ہوں گے۔ ایسے اشخاص مایوسی کو چھوڑ کر آپ ایک مرتبہ اس نسخے کو بھی استعمال کر لیں، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیوں کو جڑ سے ختم کر دے گا، دور کر دے گا۔ نسخے کی زیادہ تعریف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، نسخہ نوٹ کر لیں۔ نسخے میں آپ کو سب سے پہلے لینا ہے مستگی رومی، یہ لینی ہے آپ کو 20 گرام۔ دوسرے نمبر پر آپ کو لینا ہے چھوٹی الائچی ہرے والی، یہ بھی آپ کو 20 گرام لینی ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ کو لینا ہے تباشیر، یہ بھی آپ کو 20 گرام لینی ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو لینا ہے مصری دھاگے والی، وہ بھی آپ کو 20 گرام لینی ہے۔ اس کے بعد آپ کو لینا ہے چاندی کے ورق، یہ لینے ہیں آپ کو 6 ماشا۔ اس کے بعد سونے کے ورق 1 ماشا، یہ آپ کی دوائی ہو گئی۔ ایک بڑی کھرل لیں اور اس میں مصری ڈال کر باریک کر لیں، اس کے بعد چاندی کا ایک ایک ورق ڈالتے رہیں، کھرل کرتے رہیں۔ چاندی کے ورق کے بعد سونے کا ورق ڈالتے رہیں، کھرل کرتے رہیں، تمام ورق کا صفوف بن جائے، مصری میں خوب اچھی طرح مل جائیں۔ اس کے بعد تمام دوائیوں کو الگ الگ کھرل کر لیجئے۔ جب تمام دوائیاں کھرل ہو جائیں، ایک جگہ مکس کر لیجئے، ایک جگہ ملا لیجئے، آپ کی دوائی تیار ہے۔ استعمال کس طرح کرنی ہے، وہ 3 ماشا صبح، 3 ماشا شام۔ 3 ماشا صبح ناشتے سے پہلے، 3 ماشا شام کے کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد، سونے سے کم 1 گھنٹہ پہلے۔ اس دوائی کے دوران یا اس سے پہلے اگر آپ کا پیٹ خراب ہو، قبض رہتا ہو، گیس بنتی ہو، تو اس کی دوائی ضرور لے لیں، پیٹ کی صفائی ضرور کریں۔ دوستو، یہ تھی آج کا ہماری ویڈیو۔ اگلی ویڈیو بنانے تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور چلتے چلتے آپ سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل طب قاسمی پر نئے ہیں تو ہمارے چینل طب قاسمی کو سبسکرائب کر دیجئے، گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو براہ راست آپ تک پہنچ سکے۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجئے تاکہ ضرورت مند حضرات تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔